طلبہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد کی جانب سے پیش کیے جانے والے اس تعلیمی پروگرام میں میں ڈاکٹر تحسین بلگرامی ڈپٹی ڈائریکٹر یو جی سی اکیڈمک اسٹاف کالج مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا خیر مقدم کرتی ہوں. آج کے ہمارے تعلیمی پروگرام کا موضوع ہے صنعتی انقلاب کے اسباب اور اثرات. یہ سبق بی اے سال سوم کے طلباء کے لیے ہیں. صنعتی انقلاب کے اسباب اور اثرات. 18ویں صدی کے آخری دہائے میں صنعتی انقلاب کی وجہ سے کئی معاشی تبدیلیاں رونما ہوئیں. اس کے بعد یورپ میں پیداوار، ذرائع حمل و نقل اور مواصلات کے طریقوں میں غیر معمولی تبدیلیاں پیدا ہوئیں. صنعتی انقلاب سے نہ صرف معاشی میدان میں بلکہ سماجی ڈھانچے، حکومت اور انسانی سرگرمیوں کے دوسرے حصوں پر بھی اثر مرتب ہوئے. لفظ انقلاب وقت کے بدلتے ہوئے تناظر سے عبارت ہے، یعنی ایک مخصوص دور میں واقعات کا ایک خاص انداز میں ظہور ہے. انقلاب کے دوسرے معنی ایک عظیم اتھل پتھل اور کسی بھی دائرے میں مکمل تبدیلی ہے. مثال کے طور پر نقطہ نظر، سماجی مساوات، حالات یا حکومت کی شکل اور فرائض میں بنیادی تبدیلی کا واقع ہونا ہے. ماضی میں انقلاب کے اصطلاح کو حکومت کی تبدیلی پر منطبق کیا گیا، لیکن بعد میں اسے قدیم نظام میں مکمل تبدیلی اور ایک نئے نظام کی شروعات کے لیے استعمال کیا گیا. برطانیہ میں 1688 میں رخو پذیر ہونے والا پرامن انقلاب کے علاوہ امریکی اور فرانسیسی انقلاب سے سیاسی میدان میں بنیادی تبدیلیاں پیدا ہوئیں. ان انقلابوں کو مثال کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے. اسی طرح برطانیہ میں 18ویں اور 19ویں صدی کے دوران انسانوں کے کام آنے والی بعض ضروری اشیاء کی پیداوار کے طریقے میں مکمل تبدیلی پیدا ہوئی. انسانوں یا جانوروں کے ذریعے سے پیدا کی جانے والی اشیاء مشین اور بالخصوص بھاری مشین کے استعمال کے بعد مسترد ہو گئیں. اس کے بعد کارخانوں کو قائم کیا گیا جہاں پیداوار بڑے پیمانے پر کی جانے لگی. ان تبدیلیوں سے دوسرے مختلف دائروں میں بھی تبدیلیاں ناگزیر ہو گئیں. یورپی تاریخ کا نقشہ بدل گیا. برطانیہ میں پیداوار کے طریقوں میں ہونے والی مکمل تبدیلی کے عمل کو صنعتی انقلاب کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے. فرانسیسی سوشلسٹ مفکر بلانٹنگ نے پہلے دفعے صنعتی انقلاب کی اصطلاح کو 1837 میں استعمال کیا. مشہور برطانوی مورخ ارنولٹائن بی نے اس اصطلاح کو اپنی یادگار زمانۂ تصنیف صنعتی انقلاب کے ذریعے عام کیا. اس کے بعد مورخوں نے اس اصطلاح کو عام طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا اور یورپ کی تاریخ کے سلسلے میں اس تبدیلی کو بڑے پیمانے پر استعمال کرنے لگے. حیض دوسرے مورخوں کی طرح اس تبدیلی کو صنعتی انقلاب سے موسوم نہیں کرتا. اس کے خیال کے مطابق انگلینڈ یا یورپ میں صنعتی تبدیلی کے مرحلے کو ارتقاء سے موسوم کیا جا سکتا ہے. اس کا خیال ہے کہ انقلاب اچانک ظاہر ہونے والی تبدیلی کو ظاہر کرتا ہے. اس کے اثرات کو فوراً دیکھا اور محسوس کیا جا سکتا ہے. سیاسی انقلابات کی صورت میں 17ویں صدی میں انگلینڈ میں ہونے والا غیر خونی یا شاندار انقلاب یا 18ویں صدی کا امریکی یا فرانسیسی انقلاب، جس کے اثرات فوری محسوس کیے گئے، لیکن صنعتی انقلاب نہ تو اچانک رونما ہوا اور نہ ہی اس کے اثرات فوری طور پر محسوس کیے گئے. حیض کے خیال ہے کہ صنعتی انقلاب کی شروعات 15ویں صدی سے ہوئی اور اب تک اس کا سلسلہ جاری و ساری ہے. انگلستان میں آغاز. سارے یورپی ممالک میں انگلستان میں تبدیلی کا عمل پہلے شروع ہوا. مختلف مصنوعات کی پیداوار ہونے لگی، ملک کو فائدہ ہونے لگا اور انگلینڈ کو دنیا کا سب سے بڑا کارخانہ سمجھا جانے لگا، کیونکہ صنعتوں کے قیام کے لیے انگلینڈ کے حالات بے حد سازگار تھے. انگلستان کی آب و ہوا خوشگوار تھی اور کپاس کی صنعت کے لیے بہتر تھی. پانی کی کوئی قلت نہیں تھی. انگلینڈ میں خام مال کی بھی کمی نہیں تھی. کوئلہ اور لوہا کثرت سے موجود تھا. کوئلے کے میدان وسیع تھے اور دوسرے یورپی ممالک جیسے فرانس یا جرمنی کے مقابلے میں
ہم اہم بندرگاہوں سے قریب تھے، اسی لیے کوئلے کو آبی راستوں سے لے جانا آسان تھا۔ فشر نے برطانیہ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ لوہا، کوئلہ اور کپاس کے اساس پر برطانیہ نے ایک ایسی طرز کی تہذیب تعمیر کی جس کی نقل ساری دنیا میں کی گئی۔ انگلستان کے لیے سرمایہ کو اکٹھا کرنا کوئی مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ کئی اسباب تھے جس کی وجہ سے دولت کی فراوانی تھی، لیکن صرف دولت کی فراوانی کارگر نہیں ہوتی جب تک کہ اس کی صحیح طریقے سے سرمایہ کاری نہ کی جائے۔ نئے قیام کردہ کارخانوں یا صنعتوں میں بڑے پیمانے پر پیداوار کو بڑھانے کے لیے انگلینڈ میں کثیر تعداد میں مزدور طبقہ بھی موجود تھا۔ اس دور میں برطانیہ کی آبادی بھی بڑھ رہی تھی۔ زراعت کے پرانے اور غیر فائدہ مند طریقوں کو ترک کر کے سائنسی طریقوں کے ذریعے سے فصلیں تیار کی جانے لگی۔ اس سے بڑھتی ہوئی آبادی کی غذائی ضروریات کو تکمیل بھی ہونے لگی۔ 18ویں صدی میں یورپ کے بر اعظم کے دوسرے علاقوں سے مزدوروں نے برطانیہ کی طرف ہجرت کی۔ قدیم زراعت کے طریقوں کے خاتمے کے بعد زراعی کسانوں نے نئے قائم کردہ صنعتوں میں کام کرنا شروع کر دیا۔ برطانیہ 18ویں صدی تک بحری تجارت کے قابل بن گیا۔ برطانیہ میں کئی بندرگاہیں تھیں۔ سڑکوں اور نہروں کی تعمیر سے ملک کے اندر حمل و نقل کی صورتحال بہتر ہوئی، اور یہ برطانیہ کی خوش نصیبی تھی کہ انگریز اور اسکاٹ لینڈ کے سائنسدان نے مشینوں کو ایجاد کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ انہیں کارخانوں میں استعمال کیا جانے لگا، جس سے پیداوار میں اضافہ ہوا اور ملک کے معاشی زندگی میں نمایاں تبدیلی پیدا ہوئی۔ ایجادات سے ماحول میں تبدیلی۔ بھانپ انجن۔ ممتاز دانشور ڈیوڈ تھامسن کے الفاظ میں صنعتی انقلاب کے اساس مشین کے لیے بھانپ کی طاقت ہے۔ پہلے اس سے مصنوعات کو تیار کیا گیا، بعد میں اس کو حمل و نقل کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ 1700 میں ایک میکینک نیو کامن نے بھانپ کا انجن ایجاد کیا۔ اسے انگلینڈ کی کانوں سے پانی نکالنے کے لیے استعمال کیا جانے لگا، لیکن اس کے نقائص کی وجہ سے اسے وسیع پیمانے پر استعمال نہیں کیا جا سکا۔ جیمز وارڈ 1736 سے 1819 میں ایک علیحدہ کنڈینسر کے آلے سے بھانپ کے انجن کے نقائص کو دور کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ واٹ نے بہتر بھانپ کے انجن نے ایک نئے بھانپ کے دور کا آغاز کیا، اور اس نے برطانیہ کی صنعت میں ایک عظیم انقلاب برپا کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ جیمز واٹ کی شہرت سے نیو کامن کو لوگ بھولنے لگے، اور جیمز واٹ کے بھانپ کے انجن ایجاد کرنے والا تصور کیا جانے لگا۔ کپاس اور پارچے سازی کی صنعتوں میں ایجادات اور تبدیلیاں۔ کپڑا تیار کرنے میں دو عوامل کارفرما ہوتے ہیں، ایک خام مال سے دھاگا بنانا اور دوسرے کپاس، اولن اور ریشم کے دھاگوں سے کپڑا تیار کرنا۔ چرخہ کاٹنا اور کپڑا تیار کرنے سے لوگ صدیوں سے واقف ہیں۔ قدیم طریقے کے مطابق ایک شخص وقت واحد میں چرخے سے ایک ہی دھاگا بنا سکتا ہے، لیکن چرخہ کاٹنا اور دھاگا بنانے کے عمل کے دوران کئی ایجادات کیے گئے۔ ان ایجادات کی وجہ سے اسے ایک ہی وقت میں ایک سے زیادہ دھاگا تیار کیا جانے لگا۔ 1733 میں کے نے فلائنگ شٹل ایجاد کی۔ اس نے جلاہے کے کام میں دگنا اضافہ ہوا۔ جیمز ہارگریوز نے 1754 میں چرخہ کاٹنے کی مشین ایجاد کی، جس سے ایک ہی وقت میں 8 یا 10 دھاگے بنائے جانے لگے، اور یہ مشین 8 یا 10 لوگوں کا کام انجام دینے لگی۔ رچرڈ آرکرائٹ نے 1769 میں ایک مشین ایجاد کی۔ اسے چرخہ کاٹنے والے ڈھانچہ یا آبی ڈھانچے سے موسوم کیا گیا ہے۔ اس سے مضبوط دھاگا تیار کیا جا سکتا تھا۔ یہ مشین ہاتھ یا پاؤں کے بجائے پانی کی طاقت سے چل سکتی تھی۔ یہ مشین بہت بھاری تھی، اسے مخصوص عمارت یا کارخانوں میں نصب کیا جا سکتا تھا۔ بقول فشر، آرکرائٹ انگریزی کپاس کی صنعت کا بانی ہے اور کارخانے کے نظام کا باوا آدم ہے۔ بعد میں ہونے والے ایجادات سے مشین کے ذریعے 100-200 دھاگے ایک ہی وقت میں تیار ہونے لگے۔ ایک چرچ کے مذہبی پیشوا ڈاکٹر ایڈمنڈ کارٹریٹ نے خود کار پانی سے
چلنے والے کپڑا بننے کی مشین بنائی جو سینکڑوں کاریگروں کا کام انجام دینے لگی اور تیزی کے ساتھ کپڑا تیار ہونے لگا۔ کارٹ رائٹ نے کہ اس کپڑے بننے والی مشین نے کپاس کے صنعت میں انقلاب کو مکمل کر دیا۔ کوئلہ، لوہا اور فولاد کی صنعتیں۔ مشینوں کے عام استعمال سے پیداوار میں زبردست اضافہ ہوا، لیکن یہ مشینیں بہت بھاری تھیں، انہیں انسان یا جانوروں کے ذریعے استعمال کرنا ممکن نہ تھا، ہوا اور پانی کا استعمال نہایت ہی محدود تھا۔ اسی لیے مشین کو چلانے کے لیے ایک نئے ذریعے کی ضرورت محسوس کی جانے لگی۔ جیمز واٹ نے نئے ترقی یافتہ بھانپ کے انجن سے ایک نئی زندگی حاصل ہوئی۔ بھانپ کے انجن اور دوسری مشینوں کے استعمال سے لوہا اور کوئلے کی مانگ بڑھنے لگی۔ 18ویں صدی سے قبل لوہے کے کچ دھات کو جلانے کی لکڑی سے پگھلا کر لوہے کی چیزیں بنائی جاتی تھیں، لیکن لکڑی کی قلت کی وجہ سے لوہے کو پگھلانے کے لیے کوئلے کو مہیا کرنا مشکل ہو گیا تو کوئلے کا تجربہ کیا جانے لگا۔ 16ویں صدی سے برطانیہ میں کوئلے کے کانوں سے کوئلہ حاصل کیا جانے لگا۔ 18ویں صدی کی ابتدا میں ڈاربی نے کوئلے کو کوک میں تبدیل کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ 18ویں صدی کے وسط سے ڈاربی کے کوک بلاسٹ کے طریقے اور دوسرے ایجادات اور ترقی کی وجہ سے لوہے کی پیداوار کی قلت کا مسئلہ حل ہو گیا۔ جیمز وارڈ کا بھانپ کا ہتھوڑا 1940 میں سینٹ مین کا فولاد کا آلہ جان سمٹ کا ہوائی پمپ، 1888 میں نکلسن کی گرم دھماکے دار مشین اور دوسرے ایجادات سے ابتدائی 19ویں صدی میں لوہے کی پیداوار میں اضافہ ہوا۔ ہمپری ڈیوی نے 1815 میں محفوظ چراغ سیفٹی لیمپ ایجاد کیا، اس سے کوئلے کی کانوں کو کھودنے میں مدد ملی۔ حمل و نقل اور مواصلات۔ صنعتوں کی ترقی اور بڑے پیمانے پر مصنوعات کی پیداوار سے خام مال کی مانگ میں اضافہ ہوا اور تیار کردہ مصنوعات کے لیے نئی تجارتی منڈیوں کی ضرورت پیدا ہوئی۔ ان دو وجوہات کی وجہ سے ذرائع حمل و نقل میں بہتری پیدا کی گئی۔ 1830 تک لوگ طویل سفر پیدل چلتے ہوئے یا گھوڑے پر بیٹھ کر کیا کرتے تھے۔ نقل و حرکت کے لیے بھانپ کے انجن کے استعمال سے انگلینڈ میں نقل و حرکت کا مسئلہ حل ہو گیا۔ رابرٹ سٹیفنسن نے ریل کے انجن کو بڑی حد تک بہتر بنایا۔ اس کے تیار کردہ انجن راکٹ نے 1.5 گھنٹے میں 40 میل کا فاصلہ طے کیا۔ سٹیفنسن کے کامیاب تجربے سے بڑے پیمانے پر ریلوے کا جال بچھ گیا۔ اس کامیابی سے نقل و حرکت کے ایک نئے دور کا آغاز ہوا، دولت حاصل ہونے لگی۔ 1870 تک ریلوے لائن میں زبردست اضافہ ہوا۔ لندن کو ریلوے لائن کے ذریعے برطانیہ اور اسکاٹ لینڈ کے تمام بڑے شہروں سے جوڑ دیا گیا۔ نقل و حرکت کے نئے ذرائع کی ترقی کیمیا، دھات کی صفائی، انجینئرنگ اور برقی کی ترقی کے ساتھ جاری رہی۔ جہاز رانی میں بھی ترقی ہوئی۔ بڑی تعداد میں بھانپ کے جہاز بنائے گئے اور اس کی وضع اور رفتار میں بھی اضافہ ہوتا رہا۔ انقلاب میں توسیع۔ صنعتی انقلاب کا آغاز انگلینڈ میں 18ویں صدی میں ہوا اور یہ مسلسل ترقی کر رہا ہے۔ صنعتی انقلاب کے بعد انگلینڈ ایک دولت مند ملک بن گیا۔ اسے معاشی طاقت حاصل ہوئی اور وہ اپنے دشمن فرانس سے طویل جنگ کے قابل بن گیا۔ 1830 کے بعد انگلینڈ میں جو صنعتیں وجود میں آئیں وہ تیزی کے ساتھ پھیلتی گئیں۔ برطانوی مصنوعات اور مال و اسباب کے برآمدات میں اضافہ ہوا۔ لوہے کی صنعت میں ترقی ہوئی۔ نئے ایجاد کردہ مشینوں کو دوسرے ممالک جیسے فرانس، بیلجیم اور نیدرلینڈ وغیرہ میں متعارف کروایا گیا۔ ہیس کے خیال کے مطابق 1830 سے 1870 تک 40 برسوں میں برطانیہ میں حقیقی طور پر صنعتی انقلاب جاری رہا۔ 1870 سے 1910 تک 40 برسوں میں صنعتوں کی مجموعہ پیداوار میں غیر معمولی اضافہ ہوا۔ زراعی ترقی۔ 18ویں صدی کے نئے تکنیکوں سے قدیم کاشت کے طریقوں میں بڑی تبدیلیاں رونما ہوئی اور زراعت فائدہ مند ثابت ہونے لگی، لیکن 1815 کے بعد زراعی نفع میں قابل لحاظ حد تک کمی ہو گئی۔ مزدوروں پر لگائے جانے والے صرفے میں مشینوں کے استعمال کی وجہ سے کمی واقع ہوئی۔
لیبگ نے کیمیائی کھاد کو روشناس کیا جس سے زراعی ترقی میں اضافہ ہوا. زراعی فائدے کا عمل 1870 تک جاری رہا. اس کے بعد زراعت میں کمی پیدا ہوئی. برخی 1870 میں برخی کے استعمال اہمیت حاصل کرنے لگا. مختلف برخی کے آلات تیار کیے جانے لگے اور برخی پیدا کرنے والی مشینوں اور موٹروں میں بہتری پیدا کی گئی. ان کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا. تھامس ایڈیسن نے 1878 میں برخی روشنی ایجاد کیا. الیگزینڈر گرہم بیل نے 1876 میں ٹیلی فون ایجاد کیا. یہ دونوں ایجادات بھی انسانیت کے لیے نعمت ثابت ہوئے. اس کے بعد برخی کے ریل گاڑیوں اور سڑک پہ چلنے والی موٹریں نمودار ہوئیں. ایک سائنسدان مارکونی نے 1895 میں بغیر تاروں کے مواصلاتی نظام ٹیلیگراف کو ایجاد کیا. 20ویں صدی کے آغاز سے برخی کو گھریلو اغراض کے لیے استعمال کیا جانے لگا. برخی کے خمخمے، ٹیلی فون، چھوٹی برخی موٹریں، کپڑے سینے اور کپڑے دھونے کی مشینوں میں برخی استعمال ہونے لگی. نجی آرام و آسائش کے لیے سہولتیں. برخی کی صنعتوں کے ساتھ مکانوں، دکانوں اور دفتروں میں عوام کے آرام و آسائش کے لیے خصوصی میکینیکل آلات تیار کیے گئے. مختلف برخی بھٹیوں کے ذریعے مصنوعی حرارت فراہم کر کے ریفریجریٹر تیار کیا گیا اور غذائی اشیاء کو محفوظ رکھنے کے لیے چند کیمیائی اجزاء کے ذریعے برف بنایا گیا. کپڑے سینے کی مشین گھروں میں استعمال ہونے لگی. ایزیاک سنگر نے مشین کو تجارتی انداز میں استعمال کیا. دفتروں میں ٹائپ رائٹر استعمال ہونے لگے. ریمنگٹن اینڈ سنز نے نیو یارک میں تجارتی پیمانے پر ٹائپ رائٹروں کو تیار کرنا شروع کیا. سائیکل کی ایجاد سے نقل و حرکت میں سہولت پیدا ہوئی. رفتہ رفتہ 19ویں صدی کے اختتام تک جیمز واٹ کے بھانپ سے چلنے والے انجن کے بجائے پیٹرول سے چلنے والا انجن تیار ہو گیا جس سے حمل و نقل میں ایک عظیم انقلاب رونما ہوا. پیٹرولیم اور ربر. داخلی آتشگیر انجن کے ایجاد اور کاروں اور ہوائی جہازوں میں استعمال سے پیٹرولیم کے صنعت کو زبردست فروغ حاصل ہوا. موٹر کار کے استعمال کی وجہ سے ربر کی صنعت کو ترقی ہوئی. چارلز گوڈیئر نے 1831 میں گندھک ملا کر ربر کو سخت کیا اور وہ ربر کے انڈسٹری کا بانی بن گیا. اسکاٹ لینڈ کے ایک انڈسٹریل کیمسٹ جیمز یونگ نے 1850 میں خام تیل کو صاف کر کے مشین میں ڈالنے کے تیل اور مٹی کے تیل کو نکالنے کے طریقے دریافت کیا. صنعتی انقلاب کے اثرات. صنعتی انقلاب سے انسانی زندگی کے معاشی، سماجی، سیاسی اور فلسفیانہ شعبوں پر دردرس اثرات مرتب ہوئے. آئیے معاشی اثرات. معیشت کے شعبے میں کارخانے کا نظام اور صنعتی سرمایہ کاری ایک دوسرے سے مربوط ہوتے ہیں. مشین کے استعمال سے پیداواری طریقوں میں بڑی تبدیلیاں رونما ہوئی اور کارخانے کے نظام کو فروغ حاصل ہوا. نئی مشینیں بہت بھاری اور قیمتی تھیں. انہیں کسان یا دستکار خرید نہیں سکتے تھے، اس لیے ان مشینوں کو دولت مند لوگ حاصل کرنے لگے. کثیر سرمایہ کی لاگت سے ان مشینوں کو خرید کر کارخانوں میں رکھا جانے لگا. اس سے ایک نئی طرز کے سرمایہ داری کو فروغ حاصل ہوا، جیسے صنعتی سرمایہ داری سے موسوم کیا گیا. کارخانے کا نظام صنعتی سرمایہ داری کے بغیر ناممکن تھا اور صنعتی سرمایہ داری بغیر کارخانے کے نظام کے غیر ممکن تھی. صنعتی سرمایہ دار دو طرح کے تھے، ایک اعلیٰ متوسط طبقہ اور دوسرے زمیندار عمرا. اعلیٰ متوسط طبقے کے سرمایہ دار تجارتی سرمایہ داری سے دولت مند ہو گئے تھے. زمیندار عمرا خود ساختہ لوگ تھے جن کا نچلے طبقے سے تعلق تھا. ابتدا میں صنعتی سرمایہ داری تجارتی کارخانوں سے مربوط رہی. کارخانوں میں صنعتی مزدوروں کو ملازمت دی گئی. انگلینڈ میں مصنوعات کی پیداوار میں غیر معمولی اضافہ ہوا اور انگلینڈ کو دنیا کا کارخانہ خیال کیا جانے لگا. کاروبار میں وسعت. وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ کارخانے کا نظام بہت پیچیدہ ہو گیا. بعد میں بڑی صنعتوں، اداروں جیسے ریلوے سے مشترکہ کمپنیوں اور اداروں کو عروج ہوا. دولت میں اضافہ.
مشینوں کے استعمال اور نئے کارخانے کے نظام کی وجہ سے پیداوار میں جو اضافہ ہوا اس سے دولت میں بھی فراوانی ہوئی۔ سماجی اثرات، صنعتی شہروں کے عروج کی وجہ سے سماج کے ساخت میں تبدیلی پیدا ہوئی، اس سے نئے طبقات جیسے صنعتی سرمایہ دار اور صنعتی کسانوں کو عروج حاصل ہوا۔ برطانیہ میں پہلے ہی سے سماجی طبقات جیسے زمیندار، کسان، سوداگر اور دستکار موجود تھے۔ آبادی میں اضافہ، صنعتوں میں مشینوں کے استعمال سے پیداوار میں اضافہ ہوا اور زراعت کی اہمیت گھٹ گئی۔ دیہاتوں سے لوگ ہجرت کر کے شہروں کی جانب جانے لگے۔ بڑھتی ہوئی آبادی کی وجہ سے نئے شہر وجود میں آئے۔ برطانیہ میں لندن ایک وسیع و عریض شہر بن گیا۔ مزدوروں کے مسائل، صنعتوں کے عروج سے نئے مسائل رونما ہوئے۔ نئے ظہور پذیر نظام کے تحت مزدور اپنے گھروں کو چھوڑ کر کارخانوں کا رخ کرنے لگے۔ چونکہ بڑی صنعتوں کی کثیر تعداد میں مزدوروں کی ضرورت تھی، کارخانوں میں سینکڑوں مزدور جمع ہو گئے اور اجرت پر کام کرنے لگے۔ گھروں میں کام کرنے والے ہنرمند کاریگروں کو مشینوں کی وجہ سے صنعتوں میں کام نہیں ملنے لگا اور ان کی اہمیت گھٹ گئی۔ مشینوں کو چلانے کی وجہ سے غیر ہنرمند مزدور بہت بہتر ثابت ہونے لگے، جس سے خواتین اور بچوں کو بھی کام ملنے لگا اور مزدوری کی روایتی منڈی میں بنیادی تبدیلی پیدا ہوئی۔ پیداوار کے حمل میں دو مختلف طبقات یعنی اجرت پر کام کرنے والے مزدور اور سرمایہ دار دونوں شامل ہو گئے۔ کارخانوں میں کثیر تعداد میں مزدور اکٹھا ہو کر اپنے مسائل پر بحث کرنے لگے اور اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے انجمنیں قائم کر لیں۔ مادی ترقی، صنعتی انقلاب یا ارتقاء نے انسانیت کے لیے کئی سہولتیں فراہم کی۔ معاشی لبرلزم، آزادانہ سیاسی معیشت اور آزادانہ تجارت۔ جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ صنعتی انقلاب کی وجہ سے ایک نیا سماجی طبقہ وجود میں آیا اور صنعتی سرمایہ داروں کو عروج حاصل ہوا۔ ایسے بہت سے افراد جو گمنامی کے اندھیرے میں تھے ابھر کر روشنی میں آ گئے۔ سرمایہ داروں کا زمیندار طبقہ خدامت پسند تھا اور متوسط طبقے کے افراد ہی تبدیلی کے اصل محرک تھے اور سیاسی و معاشی لبرلزم کے حامل تھے۔ برطانیہ کے بہت سے ماہرین معاشیات نے آدم سمتھ کے تصور قوموں کی دولت سے متاثر ہو کر آزادانہ تجارتی تصور کی تائید کی اور معاشی لبرلزم ایک نظریہ بن گیا، جس میں سیاسی لبرلزم کی طرح فرد کو اہمیت دی جانے لگی اور اس بات پر زور دیا جانے لگا کہ فرد کا ذاتی مفاد ہی معاشی زندگی کی طاقت کا سر چشمہ ہوتا ہے۔ صنعتی سرمایہ داروں کا معاشی آزادی پر کامل اخوان تھا اور اس نظریے نے برطانیہ میں اپنی جڑیں مضبوط کیں۔ برطانیہ نے 1860 میں مکمل طور پر آزادانہ تجارت کی پالیسی کو اپنایا۔ معاشی قومیت، 1870 کے بعد معاشی لبرلزم نے معاشی قومیت کی جگہ لے لی۔ اس کی ایک وجہ اٹلی اور جرمنی کی قومی ریاستوں کا عروج تھا۔ براعظم یورپ میں شدید قومی جذبے اور رقابت پھیلی ہوئی تھی۔ حکومتیں صنعتی ترقی کی جانب توجہ نہیں دے رہی تھیں۔ برطانیہ میں 1857 تک مشینوں سے چلائی جانے والی صنعتیں رائج رہیں۔ برطانیہ کی تیار شدہ مصنوعات کے معاوضے میں دوسرے ممالک خام مال کا تبادلہ کر رہے تھے۔ اس سے دونوں ممالک کو فائدہ ہو رہا تھا، لیکن 1870 کے بعد مشینوں کی صنعتیں دوسری ممالک میں بھی وسعت پا گئیں اور دوسرے ممالک کے لیے آزادانہ تجارت کا نظریہ ناقابل قبول رہا۔ براعظم یورپ میں واقع ممالک میں صنعتی انقلاب مختلف انداز میں جاری رہا۔ برطانیہ میں صنعتی انقلاب مکمل رہا اور 1870 کے بعد 1914 تک آزادانہ تجارت کی وکالت کرتا رہا۔ صنعتی ترقی اور جمہوریت، معاشی قومیت کے عروج کے ساتھ مغربی اور وسطی یورپ میں سیاسی جمہوریت کا آغاز ہوا۔ 1830 اور 1850 کے درمیان لبرلزم ایک متوسط طبقے کی تحریک رہا اور لبرلزم کے چند ماننے والوں نے سیاسی جمہوریت کی وکالت کی، لیکن یہ صرف ووٹوں کے استعمال کی حد تک محدود رہی۔ اس میں جائیداد،
تعلیم اور عہدے پر زور نہیں دیا گیا. اس میں اس دور میں پارلیمانی طرز حکومت قائم کی گئی, لیکن یہ اعلیٰ اور متوسط طبقے کی حکومت تھی. محنت کش طبقات کے قائدین کے احتجاج کے بعد حکومت نے بالغ رائے دہی کے اصول کو تسلیم کیا. سیاسی جمہوریت کے آغاز کے بعد عام تعلیم پر زور دیا جانے لگا. لبرلزم کے ماننے والوں نے بھی مفت اور عام تعلیم کے تصور کی حمایت کی. ریاست کے فرائض میں اضافہ. ریاست نے مدارس قائم کیے اور تعلیمی نظام کو مستحکم کرنا شروع کیا اور ریاست کے فرائض میں اضافہ ہونے لگا. صحت عامہ کے شعبہ ریاست کی تحویل میں آ گیا اور ریاست کے پولیس کے فرائض میں اضافہ ہوا. ریاست فرد کے حق, صحت اور معاشرے کے فلاح و بہبود کا خیال رکھنے لگی. متعدی امراض کے علاج, کوڑا کرکٹ کی صفائی, صحت عامہ کی برقراری, کارخانوں, دکانوں اور خانگی عمارتوں میں روشن دانوں اور روشنی کے انتظام کے سلسلے میں کئی قوانین منظور کیے گئے. عوامی دواخانے, سینیٹوریم, جیل خانے, اصلاح گھر ریاست کے فرائض میں داخل ہو گئے. اشتراکی تصورات کا فروغ. صنعتی انقلاب کی وجہ سے یورپ کے بر اعظم میں محنت کش طبقات کی حالت ابتر ہو گئی, جس کی وجہ سے احتجاجی سوشلسٹ تحریکوں کا آغاز ہوا. روس اور فرانسیسی انقلاب سے بھی سوشلسٹ تصورات پھیلنے لگے. سوشلسٹوں نے احتیاطی نظریات کو عام کیا, لیکن کارل مارکس نے اشتراکیت کے نظریے نے سوشلسٹوں کو ماند کر دیا. کارل مارکس اور اس کا مینیفیسٹو. کارل مارکس پروشیا کا رہنے والا تھا. اس کے والدین یہودی تھے. اس نے اپنے تصورات کو مختلف ذرائع سے اخذ کیا. ہیگل کے تصورات کے زیر اثر لبرل اور جمہوری سیاست خیالات کی جانب مائل ہوا. اس نے اپنے پیرس کے قیام کے دوران معاشیات میں دلچسپی لی. کارخانے کے نظام اور صنعتی کسانوں کے بارے میں اپنے مشاہدات کا اظہار کرنے لگا. اس نے مختلف قسم کے سوشلسٹوں سے بحث کی اور فیڈرک اینجل سے ربط قائم کر لیا. فیڈرک اینجل ایک دولت مند تاجر کا بیٹا تھا. جب اسے مانچسٹر کے قریب ایک کارخانے کی شاخ کا انتظامیہ سنبھالنے کے لیے روانہ کیا گیا تو وہ مزدوروں کی حالت دیکھ کر حیرت زدہ ہو گیا اور انقلابی سوشلسٹوں میں شامل ہو گیا. مارکس اور فیڈرک نے 1848 میں ایک مشترکہ پیمپلٹ کمیونسٹ مینیفیسٹو جاری کیا. اس منشور نے 1848 میں زیادہ توجہ حاصل نہ کی. کسان بھی متوجہ نہیں ہوئے. کارل مارکس نے فیڈرک کے ساتھ مل کر اس منشور کے تصورات کو پھیلانے کے لیے اپنی ساری توانائی صرف کر دی. اس نے مزدوروں کو متحد ہونے کا پیام دیا اور اشتراکی فلسفے اور پروگرام کی تائید کرنے پر ابھارا. کارل مارکس نے کئی برسوں تک معاشیات کا مطالعہ کیا اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ صنعتی سرمایہ داروں نے مزدوروں کا استحصال کیا. کارل مارکس نے انتہائی محنت کے بعد کتاب سرمایہ داس کیپٹل لکھی. اس نے اس کتاب کی پہلی جلد 1867 میں شائع کی. کارل مارکس کے انتقال کے بعد فیڈرک نے دوسری جلدیں شائع کی. مارکس کے خیالات روس میں کامیاب ہوئے اور روس میں 1917 میں بلشویک انقلاب آیا. عزیز طالب علموں, اس سبق میں صنعتی انقلاب کے اسباب اور اثرات پر معلومات آپ نے فراہم کی. 18ویں اور 19ویں صدی میں آپ نے دیکھا کہ صنعتی انقلاب میں پیداوار, حمل و نقل اور مواصلات کے میدان میں بنیادی تبدیلیاں پیدا کی گئیں. سازگار حالات جیسے خوشگوار آب و ہوا, سرمایہ, مزدوروں کی موجودگی اور بڑے پیمانے پر اشیاء تیار کرنے کی ضرورت کی وجہ سے انگلینڈ میں صنعتی انقلاب شروع ہوا. صنعتی انقلاب سے کئی ایجادات ہوئیں اور اس کے معاشی, سماجی اور سیاسی اثرات مرتب ہوئے. اس سے کارخانے کا نظام وجود میں آیا. مشینوں سے پیداوار کی جانے لگی. سرمایہ داری کے وجود میں آنے سے دولت میں اضافہ اور مادی ترقی ہوئی. عزیز طلباء, ہمیں یقین ہے کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. مزید معلومات کے لیے آپ ان کتابوں کا مطالعہ بھی کر سکتے ہیں, جیسے ہسٹری آف یورپ, جس کو ایچ اے سی فشر نے لکھا ہے. دوسری کتاب دا ماڈرن ورلڈ سنس 1870, جس کو سنلگرون, سی ڈی سنلگرون نے لکھا ہے. اور تیسری کتاب یورپ سنس نیپولین, جس کو ڈیوڈ تھامسن نے لکھا ہے.
اس سبق کے بارے میں آپ اپنی رائے ہمیں اس پتے پر روانہ کر سکتے ہیں. ہمارا پتہ ہے فاصلاتی نظامت فاصلاتی تعلیم، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، گچھی بولی، حیدرآباد 500032. اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.